सलवात एक पढ़ दीजिए। कुरान मजीद में इरशाद हो रहा है कि हमने वारिस बनाया है और जाहिर सी बात है कि परवरदिगार अपने बंदों का इम्तिहान लेता है और मालूम नहीं कि कैसा इम्तिहान हो, है ना, कैसी बला हो, कैसी परेशानी हो। अब रवायत में ये है कि दुआओं की वजह से बला जो है वो टल जाती है। दुआ और बला ये दोनों साथ है, हमें छठे इमाम ने फरमाया दोनों साथ साथ है, दुआ और बला। तो कभी कभी जो है बलाएँ दुआओं की वजह से टल जाती है और कभी कभी नहीं टलती है। यानी कभी कभी जो है अल्लाह की तरफ से हतमी होता है, जब हतमी होता है तो वो नहीं टलता है। तो इसीलिए ये भी है कि परवरदिगार जो है बंदों को आजमाता है, आजमाइश है ना, इम्तिहान। और ये भी है कि कभी कभी है ना उसके ऊपर जो मुसीबतें हैं उसके गुनाहों का कफ़ारा होता है, गुनाहों का कफ़ारा होता है। तो दुआओं की वजह से टल जाती है। तो दुआ के लिए बहरहाल वक्त सब मुअय्यन है न कि पास हर वक्त इंसान तो है न, हर वक्त है न, हर वक्त जो है वो दुआ करता रहे हर वक्त तो है न। लेकिन बाज़ वक्त जो है मुअय्यन रहता है ना, बाज़ सहर का वक्त है, शब जुमा है न, बारिश हो रही हो है न, वो है, तमाम चीज़ें हैं। तो ये जो है उसकी फजीलत और बढ़ जाती है न। रवायत में है ना कि परवरदिगार जो है अगर दुआ करे तो कभी कभी रोक लेता है, तो रुक जाओ, इसकी दुआ को रोक दो, फरिश्तों से कहता है रोक दो, जुमा आ जाने दो, तो जुमा आ जाए तो इसकी दुआओं को कबूल करेंगे। हो सकता है आज 2 दिन पहले किया हो, दुआ कबूल ना हुई हो, रोक देता है परवरदिगार। लेकिन जो है रोज़ जुमा और शब जुमा दुआ कबूल हो जाती है ना, कबूल हो जाती है। तो अल्लाह के बारगाह में तो हर वक्त आ जाए है ना, वो इंसान का बनाया हुआ तो है नहीं, है ना, इंसान का बनाया हुआ नहीं है ना, कि जिस वक्त चाहे बारगाह में आ जाए, जब चाहे जो है कुरान से शफा हासिल करे, वो जो है इंसान का बनाया हुआ नहीं है ना। मालूम है ना सब। मसलन जो है थोड़ा पीछे ज़हन ले जाइए 1 साल पहले तो मालूम हो जाएगा, है ना। ये सब तो इंसान का बनाया हुआ है ना, इंसान का कि अब नई जगह नहीं हो, गैस ख़त्म, ये नहीं है। लेकिन ऐसा तो परवरदिगार के कुछ भी नहीं है। जिस वक्त जब चाहो हर वक्त जितने चाहो सब चले आओ, सब जो है शिफा है। तो बहरहाल परवरदिगार बंदों का इम्तिहान लेता है। तब आप देखें कि उसके लिए ये ज़रूरी है, इंसान सोच सकता है, एक जहन में सवाल पैदा तो होगा ना कि बाज़ जो है बेगुनाह है, कुछ ऐसी बलाएँ आती हैं, ज़लज़ला आ गया, तूफ़ान आ गया, इस तरीके से होता है ना, सब जो है घर बह गए, सामान बह गया। तो मालूम ये हुआ कि चलिए कुछ तो ऐसे थे कि गुनहगार थे, लेकिन जो है बेगुनाह भी आ गए। तो ये तमाम चीज़ों को समझने के लिए, इसीलिए जो बात नहीं समझ पाते हैं तो फिर जो है वो परवरदिगार पे सवाल करते हैं, उनके जहन में आता है। तो अब आप देखें इस तमाम चीज़ों के लिए जो परवरदिगार इम्तिहान लेता है, तो 2 चीज़ें जो है वो अहम है। एक तो ये कि इंसान ये पहचाने कि हमारी ज़िम्मेदारी क्या है और परवरदिगार हमसे क्या चाहता है, समझे आप। अगर इसी में पढ़ेंगे तो 1 घंटा लगेगा, पढ़ते पढ़ते नहीं तो ऐसे ही कहते हैं, आपको भी मालूम ही हो गया होगा, है ना। लेकिन मतलब बता रहे हैं कि तफसील में जाएगा तभी बात जो है एक जहन में रहे, बात चीज़ जो है जहन में रहती है ना। नाम हम नहीं लेंगे, जैसे आज दिन में हदीस बताया था ना, एक बयान किया था ना हदीस। अब देखिए अच्छी चीज़ है, सवाल करे ठीक बताया था ना कि अगर मोमिन के पास पैसा रखा हुआ हो, है ना, एक उमूमी बात करते हैं ना, अपने दिल जहन पे न ले जाए, हमें नहीं मालूम है सब कौन किससे मांगा क्या, ये सब नहीं, है ना। रखा हुआ है 2-3 लाख है और किसी मोमिन को ज़रूरत हो, अगर वो मांगे कि दे दो 1 लाख, और अगर नहीं दिया तो ये छठे भाग रवायत है कि फिर वो पैसा जो है उसके पास ही रुकेगा, है ना, नहीं रुकेगा, है ना, नहीं रुकेगा, यानी किसी न किसी तरीके से वो खर्च हो जाएगा, है ना, खर्च हो जाएगा। मसलन बीवी ने कह दिया फ्रीजर भी ख़राब है, ये भी ख़राब है, एसी भी ख़राब है, जाइए
20,000 गया ना इसी तरीके से, ना इस तरीके से। या मसलन जो है किसी ने कह दिया कि हम मतलब परेशान हाल हैं, देखिए रोज़ी बंद गई है, जहाँ हाथ डालते हैं काम ही नहीं होता, 6 महीने से परेशान है। अब कोई मिल गया, उसने कह दिया अरे आपके ऊपर जो है किसी ने कर दिया है, तो क्या है इसका तो बस 1 हफ्ता लगेगा, इतना खर्च होगा, है ना। अब आपको इत्मीनान हो गया कि अरे भाई ये जल्दी करिए, मालूम है जो मिसाल के तौर पे 1 लाख है ना रखे थे, अब उसमें जो है ना चला गया, ले लिया, मालूम नहीं कितना ले लिया, 10-10 करके 20-20 करके गया आपका ना 50-60 1 लाख चला गया है ना। वो तो आप मालूम ये हुआ कि बेवकूफ़ बना दिया है ना। उसने कह दिया मसलन जादू किया गया, काला जादू है ना, जादू ये भी एक अलग मौजू है, वाजिब कत्ल हो जाता है वो, समझे आप, ये सब जो करता है 12। तो ये तो इस तरीके से, तो इस बात में है ना वाज़े हो गई बात ना, पूरा वाज़े हो गया ना इसमें, इसको वाज़े कर रहे हैं। और बात वाज़े नहीं हुआ कि वाज़े हो गया कि अगर मालूम है कि एक शख्स जो अपनी ज़बान में क्या कहते हैं, फराड कहते हैं, क्या क्या कहते हैं, सब कहते हैं ना, धोखाबाज है और भी है ना, और जुमले है ना याद है, नहीं बोल रहे हो, ज़रा अच्छा नहीं लग रहा, हमें खुद ही इस तरीके से बोलते हैं ना कि ये शख्स है। तो अब जाहिर सी बात है कि अक्ल क्या कहती है कि उसे दे दो, नहीं अक्ल भी कहती है कि न दो, अक्ल भी जो है कहती है कि उसे न दो। और दूसरी चीज़ जो है ये वाज़े हो गया एक ही जुमले में कि अगर मोमिन सवाल करे, अगर उसके अंदर सब ये चीज़ पाई जा रही है तो फिर वो पढ़िए सलवात मोहम्मद वाला, है ना, मोमिन कहाँ है ना। तो बात वाज़े हो जाती है ना, बात वाज़े हो गई। देखिए वो बस ये है कि मसलन जो है 1-2 मिनट में बयान करते हैं ना, उसमें तफसील में नहीं जा सकते, तफसील में चले गए तो फिर है ना बहुत से बेचारे वज़ू नहीं रोक सकते, बहुत से देर तक झुक नहीं सकते, बहुत से देर तक जो है बैठ नहीं सकते, है ना, मसलन जो है मरीज़ है, ये तमाम चीज़ें हैं। तो इस वजह से जो है उसमें ज़्यादा वक्त मसाइल में नहीं लेते, नहीं वरना जो है किसी का दिल नहीं चाहता मिंबर माइक छोड़ने का जल्दी, समझे आप, है ना, माइक को छोड़ने का दिल नहीं चाहता। पढ़िए सलवात मोहम्मद। तो बहरहाल बात तुलानी हो जाएगी, आ जाइए पीछे है ना। तो ये 2 अहम चीज़ें हैं कि इसका जानना ज़रूरी है। इसीलिए आप देखें कि बहुत से है ना जो कामयाब हो गए ना, जो कहा जाता है ना कि 3 मुर्तद हो गए रसूल इस्लाम के बाद, जो सुनते रहते हैं ना, इसीलिए आप बहुत से आप देखें कि उस मंजिल इम्तिहान में बहुत से ऐसे हो गए कि वो नाकाम हो गए, है ना, नाकाम हुए या नहीं। कुरान में है ना बलम बाउर का वाक़या, कितना पहुंचा हुआ आदमी दुआ कर दे तो उसकी दुआ नहीं रद्द नहीं होती थी, है ना, बलम बाउर। इसे कुरान में देख लीजिए, इसका जिक्र है ना, कुरान में जो है उसका जिक्र है, उसे जो है ना क्या कहा गया, कुत्ता कहा गया, है ना। यानी इतना इबादत गुजार था, इतना इबादत गुजार था कि अगर दुआ कर दे तो उसकी दुआ रद्द नहीं होती थी, है ना। उसके बारे में ये मिलता, देखिए 3 चीज़ें हैं। मौला कायनात हज़रत अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि अगर इंसान इस दुनिया में, है ना, उसे खल्क कर दिया, तमाम चीज़ें अल्लाह करता है, अगर इंसान ने खुद उसने खल्क कर दिया तो फिर वो 3 चीज़ें ख़त्म नहीं हो सकती, है ना, अब वो ख़त्म नहीं होगी, है ना। अगर 3 चीज़ें खुद इंसान ने खल्क कर दिया तो वो 3 चीज़ें ख़त्म नहीं होगी। मर गया लेकिन वो चीज़ जो है रहेगी, वो ख़त्म ही नहीं हो सकती। उसमें से जो है एक दुआ, है ना, आपने दुआ की परवरदिगार हमारे नस्ल में जो है अहले बैत के चाहने वाले हों। अब दुआ करके चले गए, सब हो रहा है, सब अहले बैत के मिसाल दे रहे हैं। और उससे और बेहतर किसी ने मिसाल दे रहे हैं, मतलब दुआ किया कुछ और किया, है ना, कि अब वो जो है सिलसिला जारी है ना, सिलसिला जारी है कि मसलन जो है दुआ कर दिया कि हम जिस तरीके से आज़ादारी कर रहे हैं हमारे बाद जो है ना हमारे नस्ल में भी इसी तरीके से होता रहे। अब आपने दुआ कर दिया, पोते पर पोते सब है ना, हो गया, समझ रहे, वाज़े हो रही बात, कैसे पढ़ रहे, वाज़े हो रही ना, है ना। अब मालूम हुआ कि ये दुआ जो है ये बाकी रहेगा। इसीलिए रवायत में भी है ना कि बाज़ दुआओं को परवरदिगार जो कबूल नहीं करता, एक तो दुआ करेगा या दुआ यहाँ कबूल हो जाएगी, नहीं होगी तो उसकी दुआ की वजह से कोई बला परेशानी, ये चौथे इमाम ने फरमाया, उसकी वजह से टल जाएगी नहीं उस दुआ को, वरना परवरदिगार जो है आखिरत के लिए ज़ख़ीरा कर लेगा। तो एक जो है वो दुआ है कि जिसकी वजह से है ना इंसान ने अगर कर दिया वो बाकी रहेंगे। और तीसरी चीज़ क्या है, इस्तिग़फ़ार है ना, इस्तिग़फ़ार। और दूसरी चीज़ और चौथी चीज़ जो है वो सदका, समझ गए आप। ये देखिए समेट दिया, इसमें थोड़ा तफसील चाहिए, है ना। तो बहरहाल तो अब आप देखिए कि अव्वल क्या है, वो दुआ है। दुआ तो बहुत से ऐसे थे कि इस राह से गुमराह हो गए, वही बलम बाउर। ये तो पूरा तफसीली है ना कि जो जनाब मूसा के लिए है ना लोग गए, पूरा शर्की खोल दिया,
پہلے کہا نہیں وہ اللہ کے نبی ہے، یہ بہرحال آوادہ ہو گیا اور تمام چیزیں جو ہے نا سلب ہو گئی۔ آخر میں یہ ہوا کہ 3 دعائیں تمہاری قبول ہوں گی، بس بلم بار کی یہ ہوا کہ تمہاری 3 دعا قبول ہوگی۔ دیکھ لیے جب دعا میں جو ہے ہوا اور ہوس آ جائے تو پھر انسان جو ہے نا کیا دعا کرتا ہے۔ یہ ہو گیا کہ صرف جو ہے 3 دعا قبول ہوگی۔ ظاہر سی بات ہے کہ اب گھر پہ آیا، گھر پہ آنے کے بعد کہا کہ اب وہ بات تو نہیں ہے، یہ تو دعا کر دیتا جس کے لیے دعا کر دے دعا قبول ہو جاتی تھی، مستقبل دعویٰ تھا یہ۔ اب صرف 3 دعا، یہ ہے کہ 3 دعا جو ہے قبول ہوگی۔ اب جب گھر پہ آیا بیوی سے بتایا، بوڑھا ہو چکا تھا، اب جب یہ بوڑھا ہو گیا تو بیوی بھی بوڑھی ہو گئی تھی، تو کہا کہ ایسا ہے کہ اس میں سے 1 دعا ہمیں دے دو، ہمارے لیے کر دو۔ دیکھیے جب انسان کے اس میں ہوس آ جائے تو کیا ہوتا ہے۔ اب بیوی ہے کیسے نہیں مانے گا، ہر ایک کی بات نہیں کر رہے ہیں نا۔ کہا ٹھیک ہے، رائٹ بات۔ کہا کہ کیا، کہا دعا کر دو، پہلی حالت میں آ جائے، جوان ہو جائے، 70-80 سال کے ہو گئے، دعا کرو 19-20 سال کے ہو جائے۔ اب اس نے جو ہے دعا کر دی، 3 دعا ہے نا، ایک دعا کر دی، بیوی جوان ہو گئی، ایک دعا تو ختم، 2 دعا باقی ہے۔ بیوی نے کہا تم بوڑھے ہو، 80 سال کے، ہم جوان ہیں، ہمارا راستہ الگ ہے، ہمارا راستہ الگ، کیسے ہم تمہارے ساتھ رہے، تم 80 سال کے بوڑھے ہو، ہم جوان ہیں، 18-19 سال جو بھی ہے نا جوان ہے۔ اس نے کہا نہیں دیکھو دعا تو ہم ہی نے کیا ہے نا، اچھا یہ چاہتا تو دعا کر دیتا کہ پھر بوڑھی ہو جائے، لیکن ہوا سے نا، یا مثلا جو خود اپنے لیے دعا کر دیتا ہم بھی جوان ہو جائے، کر سکتا تھا کہ نہیں، اپنے لیے کر لیتا، 2 دعا باقی، ایک اپنے لیے کر لیتا جوان ہو جائے، یا 1 دعا بوڑھی اسی کے لیے کر دیتا پھر بوڑھی ہو جائے۔ اب کہا کہ نہیں دیکھو ہماری دعا کی وجہ سے تم ہوئی ہو اور تم ہماری بیوی ہو، کہا کچھ بھی ہو تم بوڑھے ہو۔ اب یہ ہوس جو ہے اب جلال میں آیا نا، کچھ بھی ہو ہے تو شوہری ہے نا، جلال میں آیا، غصے میں آنے کے بعد بد دعا کر دیا کہ حیوان ہو جائے، جانور بن گئی۔ اب 2 دعا تو ختم، جانور بن گئی، حیوان بن کر جو ہے اب گھر میں بیٹھی ہوئی ہے، صوفہ وغیرہ نہیں تھا، ہم اپنے اس میں بول رہے ہیں نا، جاؤ بھی پلنگ پسری جہاں بھی بہرحال گھر میں جس طریقے سے بوریے پہ چٹائی پہ جہاں بیٹھی ہوئی ہے، حیوان بن گئی۔ اتنے میں اس کے بچے آئے، اماں کہا یہی ہیں، تو اب کہا کہ بابا میری ماں ہے اور جانور بنا دیا، اور جو ہے دعا کریے کہ پہلی حالت میں آ جائے۔ اب جو ہے اولاد کی محبت، بچے جو ہے پریشان ہوئے، تو اب جو ہے تیسری دعا اسے صحیح کرنے میں لگ گئی، پھر پہلی سمجھ گئے آپ، پڑھیے۔ تو اب آپ دیکھیں کہ 3 دعا تھی ہے نا، 3 دعا تھی اور تینوں دعا جو ہے نا کہاں چلی گئی۔ تو اب معلوم یہ ہوا کہ انسان جو ہے نا دعا کر رہا ہے تو اس دعا میں بھی جو ہے نا ہوس نہیں ہے، وہ نہ ہو۔ تو اب آپ دیکھیں کہ ایک چیز تو یہی ہے، اور استغفار کی ظاہر سی بات ہے کہ اس کے لیے جو ہے روایات میں یہ ہے کہ معصومین، ایک انسان یہ سوچتا ہے کہ یہ مثلا جو ہے بہت سادی چیز ہے، یا مثلا انسان یہ سوچتا ہے کہ استغفار توبہ اسی وقت کرے گا کہ جب گناہ کیا ہو۔ بہرحال انسان ہے، خاکی ہے، گناہ تو ہے نا، گناہ تو ہو ہی جاتے ہیں، لیکن جو ہے یہ استغفار جو ہے خود ایک عبادت ہے، یہ جو ہے خود ایک عبادت ہے۔ اسی لیے معصومین علیہ السلام نے فرمایا کہ ایک جو ہے باب توبہ ہے، جہاں پہ دیگر چیزیں ہیں اسی طریقے سے باب توبہ ہے، کہ اب اگر انسان جو ہے اس باب پہ، اس دروازے پہ نہ آئے تو پھر جو ہے اب ظاہر سی بات ہے کہ اب اس کے لیے کوئی عذر اور بہانہ نہیں ہے نا، مرنے کے بعد جو ہے ایک دروازہ کھلا ہوا ہے، لیکن اس کے باوجود بھی اگر نہیں آ رہا ہے تو عذر اور بہانہ اس کے لیے نہیں ہے۔ تو ظاہر سی بات ہے کہ یہ 3 چیزیں ہیں اور تمام چیزیں ہیں کہ پروردگار جو ہے اس چیز کا امتحان لیتا ہے اور وہ انسان جو ہے کامیاب ہوتا ہے۔ لیکن کامیاب کب ہوتا ہے، سمجھے آپ، عقیدہ مضبوط ہو، عقیدہ ہے تو اخلاق بھی اچھا ہوگا، سمجھ گیا۔ عقیدہ صحیح نہیں ہے تو اخلاق بھی اچھا نہیں ہوگا۔ اچھا دلیل دیں گے، ہوا میں بات نہیں کر رہے، سمجھا، بات سوچے نہیں۔ اچھا بتائیے آپ
फ़कीर سے بہترین اخلاق کس کا ہے کہ نہیں؟ کتنے اخلاق سے نبی دیجیے پیچھے لگا رہتا ہے نا، دعا دیتا رہتا ہے، اس سے بہترین اخلاق ہے کسی کا؟ پڑھیے صلوات پڑھیے. ہم مثال دے رہے ہیں نا، سوچیے گا ہمیں ایک دم گرا دیے، آپ کی تو بات ہی نہیں کر رہے ہیں نا. جو بہت با اخلاق بنتے ہیں ہے نا، تو اخلاق آپ دیکھ لیجیے نا کہ فقیر کا بھی جو ہے اخلاق ہوتا ہے. تو یہ جو ہے اخلاق درست کب ہوتا ہے؟ جب عقیدہ مضبوط ہو، ہے نا. تو ہمارا اخلاق جو ہے کیوں اچھا ہوتا ہے؟ اس لیے ہمارا عقیدہ ہے کہ وقت کے امام دیکھ رہے ہیں، سمجھے. ہمارا عقیدہ ہے کہ اللہ دیکھ رہا ہے، ہمارا عقیدہ ہے کہ اہل بیت معصومین علیہ السلام دیکھ رہے ہیں. جب یہ عقیدہ ہے تو پھر انسان کا اخلاق جو ہے اچھا ہوتا ہے نا. تو معلوم ہوا کہ اگر چاہتا ہے انسان کے اخلاق اچھا ہو تو عقیدہ بھی مضبوط. صلوات پڑھے محمد والے محمد. اگر جو ہے عقیدہ نہیں ہے تو پھر کہاں سے اخلاق ہوگا نا؟ اخلاق جو ہے وہ نہیں ہوگا. تو بہرحال کہ اس کے لیے ضروری ہے ایک واقعہ پڑھ دے، اس کے بعد مصائب پڑھے، یا پڑھے یا رہنے دیں؟ پڑھے، کہیں جانا نہیں نا کسی کو. ایک واقعہ سن لیجئے، بہت دقیق واقعہ ہے نا، بہت دقیق کام کی چیز ہے نا. بعض تو واقعے کو کہتے ہیں وہ سمجھتے ہی نہیں ہوا ہے نا. کتنے مثلا جو ہے اگر جو ہے نا یہ ارے قرآن میں پورا واقعہ ہی تو ہے، اور ہے کیا ہے نا. تو سن لیجئے، ہم بھی مثلاً جو ایسے مربوط کر دے رہے ہیں بس کہ آخری بات ہو جائے گی، یا اشارہ کریں گے تو پڑھ دیں گے. ابھی ٹائم ہے 20 منٹ ہمارے پاس ہے نا. تو اخلاق کا اچھا. احمد نراقی جو ہے انہوں نے ایک کتاب لکھی ہے نا، معراج السعادہ ہے نا، اخلاق کے سلسلے سے پورا ایک کتاب ہے انہوں نے لکھا. تو لکھنے کے بعد سید طاؤس علیہ الرحمہ کے پاس یہ جب پہنچے عراق پہنچے تو انہوں نے کہا چلے مل لیں، اور ساتھ میں ان کے شاگرد بھی ہیں. ایک دم بیدار رہیے گا، بڑا دقیق واقعہ ہے نا. ساتھ میں جو ہے ان کے شاگرد بھی تھے. یہ جب احمد نراقی جب ان کے پاس پہنچے، سید طاؤس علیہ الرحمہ کے پاس پہنچے تو اشارہ کیا کہ چائے پی لیجیے. السلام علیکم السلام، چائے پی لیے. اس کے بعد اور جو دوسرے بیٹھے ہوئے تھے ان سے گفتگو کر رہے تھے، اور ان سے جو ہے بات چیت نہیں تھی. بہرحال نماز کا وقت ہو گیا، احمد نراقی اٹھے اور جانے لگے کہ اب چل لیں، خدا حافظ کہہ لیا، کہہ کر چلے گئے. تو احمد نراقی کے ساتھ جو افراد تھے تو تھوڑا سا اچھا نہیں لگا کہ دیکھیے آپ ان کے پاس جو ہے گئے تھے ملنے کے لیے، لیکن تو بس سلام کیا، اس کے بعد ایک کپ چائے پلا دی، اور اس کے بعد تو بات ہی نہیں کیا، دوسرے سے بات کرتے رہے. کہا ٹھیک ہے، وہ مصروف رہے ہوں گے ہے نا، کچھ ذہن میں سوچ رہے ہوں گے، کوئی مسئلہ نہیں ہے. خیر پھر جو ہے وقت گزرا تو انہوں نے کہا کہ ایسا ہے کہ چلتے ہیں، مغرب کے بعد بھی چلیں ملاقات کر لیں. پھر آئے، جب پھر آئے تو بیٹھ گئے احمد نراقی، اور یہ جو ہے اپنا گفتگو کر رہے تھے، دوسرے جو دوست وغیرہ تھے بس سلام، اس کے علاوہ کوئی بات نہیں ہے. پھر اس کے بعد جو ہے احمد نراقی چلے گئے. پھر جو ان کے ساتھ تھے انہوں نے کہا یہ تو اچھا نہیں لگ رہا ہے کہ آپ جو ہے جا رہے ہیں لیکن وہ آپ سے گفتگو نہیں کر رہے ہیں. احمد نراقی جو ہے انہوں نے جو کتاب لکھی ہے اخلاق کے سلسلے پورا ہے نا معراج السعادہ. پھر اس کے بعد جب جانے لگے، یہ ہوا کہ ایران جائیں گے، تو انہوں نے کہا چلتے ہیں آخری بار ملنے، زیارت کر لیں. شاگرد وغیرہ تھے، کہا کہ جانے دیجیے، 2 بار تو مل چکے ہیں آپ، وہ تو بات کر ہی نہیں رہے، آپ سے توجہ ہی نہیں دے رہے. اب جب تیسری بار گئے اور جیسے ہی دروازے پہ پہنچے تو یہ جو ہے دوڑتے ہوئے گئے، اور جانے کے بعد استقبال کیا، اور استقبال کرنے کے بعد گلے سے لگایا. جب گلے سے لگا چکے تب سوال کیا آخر وجہ کیا ہے؟ کہا کہ تم نے جو اخلاق پہ کتاب لکھا ہے ہم یہی دیکھ رہے تھے کہ تمہارے اوپر بھی اثر ہوا ہے یا نہیں. پڑھیے صلوات ہے نا، کہ تمہارے اوپر اثر ہوا ہے یا نہیں ہے نا. تو مثلا جو ہے خود بھی جو ہے اثر ہونا چاہیے نا، خود بھی ہو. بہرحال اب تو بات پلانی بس کر دینا. بولیے آپ لوگ جیسا کہیے، آپ بولتے ہی نہیں ہیں. سب سمجھ گئے، ہم بھی سمجھ گئے. صلوات پڑھیے محمد والا. تو بہرحال کہ آپ دیکھیں کہ اہل بیت معصومین علیہ السلام کی بارگاہ میں جو بھی انسان آتا ہے سعادت مند ہوتا ہے. عزیزان محترم، کربلا کے میدان میں جب اصحاب بنی ہاشم امام حسین شہید ہو گئے، شام غریبہ ہو گئی، بس ایک فکرہ، خیمے میں آگ لگ گئی. شہزادی زینب
پہرا دے رہی ہیں. بیویوں سے کہا کہ آپ آرام کیجیے، آج میں خود پہرا دوں. تو اب جو ہے روایت میں یہ ہے، اب اس سے بحث نہیں ہے کہ ادھر حور کی بیوی نے یا پسر ساتھ کے بعض لوگوں نے کہا باہر کیا دیکھا کہ مشال جل رہی ہے، کچھ لوگ آ رہے ہیں، کچھ خواتین ہیں، عورتیں ہیں، وہ کوزے میں پانی لے کر آئے اور دیا کہ بی بی یہ بچے پیاسے ہیں، انہیں پلا دیجیے، آپ بھی پی لیجئے. اب آپ سوچیں کہ شہزادی نے جب یہ پانی کو دیکھا ہوگا، علی اصغر یاد آئے. دیکھیں یہ علماء نے بیان کیا ہے کہ جناب علی اصغر کا جھولا جو ہے یہ امام حسین مدینے سے لے کر نہیں چلے، کربلا میں ہے نا، کربلا میں یہ جھولا تھا. اسی لیے مقتل میں سنتے ہیں نا کہ جب سزا استغاثہ بلند کیا تو علی اصغر نے اپنے آپ کو جھولے سے گرایا ہے نا، جھولے میں تھے کربلا میں جناب علی اصغر. کیوں؟ اس کا ایک فلسفہ یہ بھی ہے کہ اگر جناب علی اصغر زمین پہ ہوتے اور ایڑیاں رگڑ دیتے، جناب اسماعیل کے لیے چشمہ پھوٹ گیا، ایڑیاں رگڑ دیتے، تو یہ امتحان تھا. تو بہرحال ایک مرتبہ شہزادی زینب بس آخری فکرہ ہم تمام بیویوں کے پاس لائی، ہر ایک نے انکار کیا. جناب سکینہ سو رہی تھی. جناب زینب نے کہا بیٹی سکینہ اٹھو، پانی آیا ہے. جب یہ سنا جناب سکینہ بیدار ہوئی، کہا پھوپھی اماں کیا میرا چچا عباس آ گیا؟ کہا نہیں بیٹی چچا عباس نہیں آئے. ایک مرتبہ جناب سکینہ نے سوال کیا کہ پھوپھی اماں کیا آپ نے پانی پی لیا؟ کہا نہیں بیٹا. کہا پھوپھی اماں پیے؟ کہا نہیں بیٹا، جو سب سے چھوٹا ہوتا ہے پہلے وہ پانی پیتا ہے. بس اتنا سننا تھا. جناب سکینہ کوزے کو لے کر مقتل کی طرف جانے لگی. جناب زینب نے سوال کیا اے بیٹی کدھر چلی؟ کہا پھوپھی اماں آپ ہی نے تو کہا تھا کہ جو سب سے چھوٹا ہوتا ہے میرا اصغر سب سے چھوٹا ہے. پروردگار اس مختصر سے امان کو قبول فرما. پروردگار کی مریض انہیں شفا عاجل عنایت فرما. کریم جو اولاد سے اولاد نری عنایت فرما. پروردگار ہم سب کو دشمنوں کے شر سے اور حاسدوں کے حسد سے محفوظ فرما. پروردگار ہم سب کے مرحومین کو جگہ العلین عنایت فرما. کریم حضرت کے ظہور میں تعجیل فرما. ہمیں ان کے اعوان و انصار میں شمار فرما. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم. حضرات ایک بار سورہ حمد و سورہ اخلاص پڑھ کر سید خورشید علی زیدی ابن مظفر علی زیدی، سید مظفر علی زیدی ابن وزیر علی زیدی کے روح کو سال تمام مرحومین اپنے مرحومین کو